ابھی کس سیاسی صورتحال پارلیمنٹ کا الیکشن ہے یہ بہت قریب آ چکا ہے, اس کے حوالے سے کیا خطہ پیر پنجال کو کوئی پارلیمنٹ ممبر ملنے جا رہا ہے اس بار؟ دیکھیے سر, اس بار بھی کشمیر بیس پولیٹکس دہلی کا ہم پہ آگے رہے گی. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں ایک پولیٹیکل پارٹی سے جڑا ہوا نمائندہ ہوں, اور اس اعتبار سے میرا بھی یہ فرض بنتا ہے اور ہر ذی شعور انسان کا یہ فرض بنتا ہے کہ سیاست میں آنے کا مقصد اپنے خطہ کو ڈیولپ کرنا, اپنے علاقہ کو ڈیولپ کرنا ہے. تو ہمارا اپنی تنظیم کے تئیں ایک مطالبہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک بہتر نمائندگی منظر یہاں پر آ سکے, چونکہ ملکی حالات کو مد نظر رکھنا ہے, ریاستی حالات کو مد نظر رکھنا ہے, اور جس جانب ہمارا ملک بڑھ رہا ہے, جو نفرتوں کے دبدب میں دھکیل کر کے رکھ دیا گیا ہے, اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے ہمیں بڑے پیمانے میں اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اس سے ہٹ کر کے ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ ہمارے خطہ کو نمائندگی ملے. حالانکہ یہ چاہتا ہے کہ اپنے علاقے کو نمائندگی ملے, تو اس میں پارٹیاں بیٹھ کر کے ڈسیزن لیں, اور بالخصوص کیونکہ یہاں پہ الائنس کی باتیں بھی ہیں, انڈیا الائنس کا معاملات پوچھا گئے ہیں. جو بھی تنظیم فیصلہ لے گی اس کے اوپر انشاءاللہ ہم کاربند ہوں گے. ہمیں امید ہے کہ تنظیم بہتر فیصلہ لے گی, اور جس کے ذریعہ سے ہم اپنے علاقے کو بہتر انداز سے پروجیکٹ کر پائیں گے, اور آئندہ جو لیڈرشپ چن کر کے آنی ہے حادثات ہی نہیں ہونے چاہیے. میرا یہ ماننا ہے کہ حادثات ہی نہیں ہونی چاہیے, بلکہ وہ ہونی چاہیے جو خود بھی وقار سے بیٹھ سکے, اور وہی انسان قوم کو وقار دلوا سکتا ہے جو وقار سے بولنا جانتا ہے, جو وقار سے بیٹھنا جانتا ہے, جو وقار کے ساتھ قوم کو ساتھ لے کر کے چلنا جانتا ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی کا ایک بڑا دعویٰ ہے کہ پہاڑیوں کی سب سے اگر کوئی پارٹی ہے جو آواز بن رہی ہے وہ بھارتیہ جنتا پارٹی ہے. آپ بھی پہاڑی قبیلے سے بلانگ کرتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ آج بل کے حوالے سے بھی بات چل رہی ہے, اگر بل پاس ہو جاتا ہے تو پہاڑی تمام ہیں جو وہ بی جے پی کے ساتھ جڑتے نظر آئیں گے, تو آپ کا ایسے میں کیا سٹینڈ ہے؟ دیکھیے سیاسی پارٹیاں جب بھی کوئی ڈیسیجن لیتی ہیں تو وہ عوامی سطح کا ڈیسیجن ہوتا ہے. سیاسی پارٹی کو کوئی یہ نہیں, گورنمنٹ ہے, گورنمنٹ کو ڈیسیجن لینا چاہیے. اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ بھائی سب کے سب لوگ جو ہے ایک پارٹی میں چلے جائیں گے. کل کسی نے کسی علاقہ کو آر بی اے دیا تھا تو کیا سب کی سب عوام مڑ کر کے اسی پارٹی میں چلی گئی تھی؟ یہ نہیں ہوتا ہے. کسی نے ایس ٹی دی تھی, کسی نے ایس سی دی تھی, کسی نے گجر بکروال کو کل تک وہ دیا تھا تو کیا وہ سب کے سب مڑ کر کے اسی جانے چلے گئے؟ ایسا نہیں ہے. لوگ علاقائی حالات کو دیکھ کر کے پڑھتے ہیں, علاقائی معاملات کو دیکھ کر کے پڑھتے ہیں, دوردرشی سے پڑھتے ہیں. میرا یہ ماننا ہے کہ ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے کہ ہمارے سماج کو ریزرویشن ملنا چاہیے, اور ریزرویشن وہ آبادی کے اعتبار سے وہ ایکول رائٹ پر ریزرویشن ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ جس بات کا ہمیں خدشہ ہے کہ ریزرویشن دے بھی کیا جائے اور اس کا استفادہ بھی علاقے کی عوام کو نہ ہو. ہمارا ماننا ہے کہ ریزرویشن ملنا چاہیے, اور بالکل ریزرویشن ملنا چاہیے. ہماری یہ دلیلہ ڈیمانڈ رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو ڈیزرو کرتے ہیں, چاہے پہاڑی ایس ٹی اسٹیٹس کا معاملہ ہو, چاہے او بی سی کا معاملہ ہو, اور اسی اعتبار سے کسی کا حق نہ غصب کیا جائے. ہمارا یہ ماننا ہے کہ ٹھیک ہے روکو, لیکن ایک اگر طبقہ جس طبقے کا حق آپ کی روٹی ہے میں نہیں اٹھا کر کے کھانا چاہتا, آپ کی روٹی سلامت رہے اور مجھے مل جائے, تو یہی ریزرویشن ہے کہ میں اپنے طریقے سے ڈیولپ ہوں, آپ اپنے طریقے سے ڈیولپ ہوں, تو اسی کا نام جو ہے وہ قومی سطح پہ ڈیولپمنٹ ہے. اگر کسی کا ہاتھ مار کر کے کسی محاورے سے کسی تیسری جگہ ٹرانسفر کیا جا رہا ہے تو اس کے اوپر بھی ہمیں بیٹھ کر کے غور و فکر کرنا ہوگا. بھارتیہ جنتا پارٹی کا ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بہت بڑا دعویٰ ہے کہ ہم نے جموں کشمیر کو جب سے یہ یو پی بنی ہے بڑے پیمانے پر تعمیر و ترقی ہوئی ہے, اس میں کتنی صداقت ہے اور آپ اس کو کیسے دیکھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو نہیں لگ رہا ہے کیا ڈیولپمنٹ علاقے کے اندر؟ جو سڑکوں کی حالت ہے جس کے اوپر آپ آئے روز جو ہے وہ گفتگو کرتے ہیں, جتنے بھی علاقائی مسائل ہیں آپ اس کو دیکھیے. آج اگر مسائل چار گنا بڑھ چکے ہیں, کہاں پر ہے وہاں پہ یو ٹی بننے کے بعد کہاں تھا کہ یہاں پہ نوکریاں ہی نوکریاں ہوں گی؟ کہاں ہیں انڈسٹریز؟ تو انڈسٹریز کہاں پر ہیں؟ آپ سب سے تمام ڈپارٹمنٹوں کو یا پرائیویٹ کرنے جا رہے ہیں, آپ بجلی کو پرائیویٹ کر رہے ہیں, آپ پانی کو پرائیویٹ کر رہے ہیں, آپ ایجوکیشن کی طرف جو آپ کا جو نیکسٹ بل آنے جا رہا ہے اس کو آپ پرائیویٹ کرنے جا رہے ہیں, آپ ہر ڈپارٹمنٹ کو پرائیویٹ کر رہے ہیں, تو پھر آپ کا یہ دعویٰ کہ ہم نے ڈیولپمنٹ کر دی ہے, تو یہاں پہ وہ دودھ کی نہریں کہاں پر ہیں جو اس وقت کے ایل جی صاحب, اس وقت کے گورنر صاحب نے ستیہ پال ملک جی نے کے ذریعہ سے یہاں پر اعلانات ہوئے تھے, 50,000 نوکری کی بات ہوئی تھی, وہ نوکریاں کہاں پر ہیں؟ یہاں پہ کس سے کس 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 جو ہے وہ وشے پر ہم بات کریں؟ کیا مین چیز ہوگی جس سے کھیتا پیر پنجال کو ایک الگ ترقی میں اڑ جانے لگے؟ دیکھیے سب سے بڑی بات تو یہ ہے
کہ کم سے کم یہ احساس بیدار ہونا چاہیے کہ یہ حکومت ہماری ہے. ہمیں آپ میڈیا پہ بیٹھ کر کے روزانہ گالیاں دیں, مندر مسجد کے مدعے چھیڑ کر کے گالیاں دینے کی کوشش کریں, ہم سے ہمارا حق چھین لیا جائے, ہماری سٹیٹ ہم سے چھین لی, ہمیں پی ڈی ایم کر دیا, ہمیں جو ہے ایک وزیر اعظم سے, وزیر اعلیٰ پہ اور وزیر اعلیٰ سے ایل جی پہ آڑا کر کے اگر آپ نے بیعت دیا ہے تو مجھے بتائیے کہ کیا خطہ کے اندر کوئی ڈیولپمنٹ کی بات ہو سکتی ہے؟ جب تک کہ ریاست جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ واپس نہیں آ جاتا, ہمارے کھوئے ہوئے وقار کو دوبارہ بحال نہیں کر دیا جاتا, اور یہاں کی حکومت, کیونکہ آپ نے دیکھا کہ جتنی بھی ڈیولپمنٹ ہوئی بہت بڑے پیمانے پہ یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوتی رہی, اور یہاں پہ سب سے بڑی خوبصورتی تو یہ تھی کہ ہم آپس میں لڑتے ہوئے, ہاں یہاں کا ہندو ہو ہاں یہاں کا مسلمان ہو, ڈوگرا کشمیری کی کوئی لڑائی نہیں تھی, پہاڑی گزر کی کوئی لڑائی نہیں تھی, او بی سی اور کسی دوسرے کی لڑائی نہیں تھی. آج جو ہمیں اجاگر کے رکھ دیے جب ذہنی طور پر مخلوص کر دیا ہے, میں کہتا ہوں خدا کے لیے ہمیں کچھ نہ دے, ہمیں سب کم سے کم سے کم یہ جو لڑائی آپ نے ڈال دی ہے میڈیا کے ذریعہ سے, این آر سی کی بات کی جا رہی ہے, سٹیزن شپ امینڈمنٹ کی بات کی جا رہی ہے, ان تمام باتوں سے ہمیں چھٹکارا دے, کم سے کم ہم کچھ پور حالات کے اندر بیٹھ کر کے یہ سوچ سکیں کہ ہم نے کس طریقے سے ڈیولپمنٹ کرنی ہے. ڈیولپمنٹ ہوگی یہاں پہ انڈسٹریز ہوگی تو ڈیولپمنٹ ہوگی, یہاں پہ پرائیویٹائزیشن کی جو بات ہو رہی ہے وہ نہ ہو تو ڈیولپمنٹ ہوگی. یہاں ہمارا بجلی کا ہمارے جو پروجیکٹ ہے جو باہر چلے گئے ہیں, جن کو باہر بھیجا جا رہا ہے وہ واپس ریاست کو آئیں گے تو ڈیولپمنٹ کا آغاز ہوگا. یہاں پہ بہت بڑے پیمانے پہ یہاں ٹوریزم ڈیولپ ہوگا تو یہاں ڈیولپمنٹ کا آغاز ہوگا. تو یہاں یونیورسٹیز ہونی چاہیے, اگر باقی ریاستوں میں باقی علاقہ جات کے اندر یونیورسٹیز ہیں تو کیوں نہیں ہے ہمارے مینڈر کے اندر یونیورسٹی, کیوں نہیں ہے ہمارے ضلع پہنچ کے اندر یونیورسٹی, کیوں نہیں ہے اگر آپ چلے جائیے ہماچل کے اندر چلے جائیے, ایک ہی ٹاپو کے اوپر کم سے کم 15 یونیورسٹیز ہیں, باہر سے لوگ آتے ہیں تعلیم حاصل کرتے ہیں, وہاں کی ارمانی غلط ہوتی ہے, وہاں پہ ٹوریزم بڑھتا ہے, تو کیوں نہیں درگاہ شاستہ یونیورسٹی بڑھ سکتی, کیوں نہیں ضلع پہنچ کے اندر درجن یونیورسٹیاں آ سکتی. تو جب تک آپ انڈسٹریز کو یا ان اداروں کو پروجیکٹ نہیں کریں گے جن کے ذریعے سے جاب جو ہے یہاں پہ کریٹ ہو سکتے ہیں, جاب کی کریشن ہو سکتی ہیں, جب یہاں پہ ٹوریزم ڈیولپ ہوگا تو جاب کی کریشن ہوگی, علاقے کے اندر پرائیویٹ لوگ بھی اپنے طور پر بھی لوگ جو ہے وہ روزگار کے ذرائع پیدا کر کے اپنے روزگار پیدا کریں گے. تو جب تک اس چیز کے اوپر بیٹھ کر کے نہیں سوچیں گے یہاں کے گجر, یہاں کے پہاڑی, یہاں کے ڈوگراز, یہاں کے کشمیری, جب تک بنیادی سب چیزوں کے اوپر بیٹھ کر کے نہیں سوچیں گے تب تک یہ لوگ ڈیولپمنٹ. آپ جموں کشمیر کی بڑی پارٹی سے وابستہ ہیں تو نیشنل کانفرنس کی بات کر رہے ہیں, نیشنل کانفرنس نے بھی خطہ خطاب کے لوگوں کے ساتھ انصاف نہیں کیا, کیا وہ اس بار پارلیمنٹ کی ٹکٹ خطہ خطاب کے کسی شخص کو دے کر اس علاقے سے انصاف کر سکتے؟ کیوں نہیں, نیشنل کانفرنس نے ہمیشہ انصاف کیا ہے, نیشنل کانفرنس نے چودھری تاجر صاحب کی شکل میں ممبر آف پارلیمنٹ دیا تو رجنی پونچھ کو دیا, نیشنل کانفرنس نے یہاں سے بہت سارے آپ لوگوں کو ساتھیوں کو نہیں چلانا آیا وہ ایک الگ بات ہے, تو یہاں پہ بہت سارے لوگوں کو منظر یہاں پر لایا, ماشاءاللہ ایک بڑی اچھی شخصیت یہاں پر گزرے ہیں, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, بڑے اچھے آدمی تھے, بڑے اچھے لیڈر تھے, سردار رفیق حسین خان صاحب کو ایک بڑا اچھا موقع دیا, یہاں پہ جو ہے نثار خان صاحب کو یہاں پہ بہت اچھا موقع دیا, یہاں کے لیے جتنے بھی جو آج نیشنل کانفرنس کے خلاف جو کام کر رہے ہیں, جو چاہے یہاں پہ پارٹی کے اندر رہ کر کے کام کر رہے ہیں یا پارٹی سے باہر رہ کر کے کام کر رہے ہیں, ان سب کو اگر مقام دیا یا تو کوئی ممبر آف کیا میں کیا نام ہے این ایم سی بنایا ہے, یہاں پہ رشید کو رشید صاحب کو مقام دیا تو کس نے دیا ہے؟ ذرا پونچھ کو ہی نہیں بلکہ پزاری آجری پونچھ کو اگر کسی نے کوئی مقام دیا ہے تو وہ نیشنل کانفرنس نے دیا ہے. ایک بات آپ نے کہا نہیں, کچھ لوگ نیشنل کانفرنس کے بیچ رہ کے پارٹی کے خلاف ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں, کیا نیشنل کانفرنس اتنی کمزور ہو چکی ہے کہ ان کے خلاف کڑا فیصلہ نہیں لے سکتی؟ دیکھیے ایک بات ہے کہ نیشنل کانفرنس انشاءاللہ ایک سمندر ہے, آپ نے دیکھ لیا کہ پارٹیاں جانتی ہیں الیکشن کیوں نہیں کروائے جا رہے ہیں, نیشنل کانفرنس کمزور نہیں ہے, نیشنل کانفرنس ایک وہ سمندر ہے کہ جس نے چھوٹی سی ٹھوکر میں جہاں انڈین ٹیرٹری لداخ اور کرگل کو الگ کر کے وہاں ہمارا تو نشانی چھین لیا گیا تھا, اگر وہاں پہ نیشنل کانفرنس بہت بڑے پیمانے پہ 14 سیٹیں حاصل کر لیتی ہے, 12 سیٹیں اپنے بل بوتے پہ اور 2 آزاد امیدوار بھی شامل ہو جاتے ہیں تو کلین سویپ کرتی ہے, تو وہ پارٹی کمزور نہیں ہے. ہاں فٹنگ باکس دیکھیے کیا ہوتا ہے, کب کیا کرنا ہے, نیشنل کانفرنس کو بہت اچھے سے پتا ہے, نیشنل کانفرنس انشاءاللہ ایک مضبوط تنظیم ہے اور نیشنل کانفرنس ہی وہ تنظیم ہے کہ جس کو آل انڈیا لیول پہ
आई इंडिया अलायंस भी इस बात को समझता है कि एक टॉलेस्ट लीडर है डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब और नौजवान लीडर उमर अब्दुल्ला साहब है जो इस सिस्टम को लेकर के चल सकते हैं। आए दिन मीटिंग्स हो रही है तो उन्हीं के साथ हो रही है, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस कमजोर नहीं है, नेशनल कॉन्फ्रेंस एक बहुत ही मजबूत जवाब है। आए रोज देखेंगे इंशाल्लाह आप जम्मू कश्मीर की तमाम सीटों के ऊपर हम कब्जा करेंगे। ये चंद लोग होते हैं, मवाद परस्ती की बात है, वो चंद लोग होते हैं मवाद हासिल करते हैं साइड हो जाते हैं, कुछ असर नहीं पड़ता तंजीम के ऊपर। ये मेरा खामोश पैगाम है उन लोगों के लिए कि वो तंजीम पूरे तरीके से जानती है, उनको चाहिए कि वो तंजीम की वफादारी को समझे और अपने मकाम को भी समझे कि वो कहां से उठाए थे, किस मकाम पर बिठाए। आखिरी सवाल, खिताई पीर मिजाज को अलग सूबे का दर्जा हक है, क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट आती है तो मिलेगा? यकीनी तौर पर हमारे नौजवान कायद उमर अब्दुल्ला साहब ने जावेद राना साहब की सदारत में एक बड़े इजलास के अंदर ये कहा था कि इंशाल्लाह ताला हमने इससे पहले जितने भी जिले बनाए, जाहिर सी बात है नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार के पहले ये जितने भी ब्लॉक बने, ये जो बीडीसी बने, ये बीडीसी कॉन्स्टिट्यूएंसी बनी, ये जितनी तहसीलें बनी, जितनी नियाबतें बनी, ये जितने अजला बने, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस की क्यादत में बने, उस सरकार की में बने, तो इंशाल्लाह ताला वही सरकार वही पार्टी इस रियासत को और इस खिता को मजीद तरक्की कर ले सकती है जिसमें इसकी मेजबानी हो। तो नशाफल की आवाम के लिए आखिरी पैगाम और जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए कुछ आखिरी पैगाम क्या देना चाहिए? मैं जम्मू कश्मीर की आवाम से ये कहना चाहता हूं कि अपने खोए हुए वकार को दोबारा वापस लाने के लिए आए, मुतहद हो जाए। अपना वकार सलामत है, अपनी इज्जत सलामत है, अपनी रियासत को वापस लाना है, मुतहद होकर के एक प्लेटफॉर्म पे आते हुए ये तमाम नफरतें छोड़ते हुए कि जो नफरतें आज की चंद तंजीमों ने चाहे डोगरा और कश्मीरी के दरमियान डाल दी है, चाहे पहाड़ी और गुजर के दरमियान डाल दी है, चाहे इलाकाई तासुब डाल दिया है, उससे ऊपर उठ करके हमें जम्मू कश्मीर का नागरिक बन करके अपनी रियासत को दोबारा बहाल करना होगा, अपने वकार को दोबारा बहाल करना। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। देखिए मियां शहराज अजीज साहब नेशनल कॉन्फ्रेंस के सूबाई सेक्रेटरी जिन्होंने बेबाकी से अपनी बात रखी जम्मू कश्मीर के सियासी सूर के हाल पर भी और लोकल मुद्दों पर भी इन्होंने बेबाकी से अपनी बात रखी। जिनाजी अभी के लिए बस इतना, फिर किसी प्रोग्राम में आपसे रूबरू होते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।